अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप सब लोग कैसे हैं। उम्मीद है आप लोग अपने घरों में खैर आफियत से होंगे। मैं हूँ सिमी राशिद और आज मैं आपको जमात पंजुम की उर्दू पढ़ाऊँगी। तो हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं और सबक का उन्वान है एक गाय और बकरी। हम इसकी पढ़ाई की तरफ आते हैं, हम इसकी रीडिंग करते हैं किताब से। सबक का उन्वान है एक गाय और बकरी। पहले हम इसके तलफ़ुज़ पढ़ते हैं। चरागा, सरापा, सलीक़े, दुहाई, माजरा, ज़ेबा, पछताई। एक चरागा हरी भरी थी कहीं, थी सरापा बहार जिसकी ज़मीन। क्या समा इस बहार का हो बयां, हर तरफ साफ नदियाँ थीं रवां। ठंडी ठंडी हवाएं आती थीं, तायरों की सदाएं आती थीं। किसी नदी के पास एक बकरी चरते चरते कहीं से आ निकली। जब ठहर कर इधर उधर देखा, पास एक गाय को खड़ा पाया। पहले झुककर उसे सलाम किया, फिर सलीक़े से यूँ कलाम किया, क्यों बड़ी भी, मिजाज कैसे हैं। गाय बोली कि खैर अच्छे हैं, कट रही है भरी भुरी अपनी, है मुसीबत में ज़िंदगी अपनी। आदमी से कोई भला ना करे, इससे पाला पड़े खुदा ना करे। दूध कम दूध तो बुड़बुड़ाता है, हों जो दुबली तो बेच खाता है। इसके बच्चों को पालती हूँ मैं, दूध से जान डालती हूँ मैं। बदले नेकी की ये बुराई है, मेरे अल्लाह तेरी दुआई है। सुन के बकरी की ये माजरा सारा, बोली ऐसा गिला नहीं अच्छा। बात सच्ची है बेमज़ा लगती, मैं कहूँगी मगर खुदा लगती। ये चरागा, ये ठंडी ठंडी हवा, ये हरी घास और ये साया। ऐसी खुशियाँ हमें नसीब कहाँ, ये कहाँ बेज़बां गरीब कहाँ। ये मज़े आदमी के दम से हैं, लुत्फ़ सारे उसी के दम से हैं। हम पे एहसान है बड़ा उसका, हमको ज़ेबा नहीं गिला उसका। क़दर आराम की अगर समझो, आदमी का कभी गिला ना करो। गाय सुनकर ये बात शर्माई, आदमी के गिले से पछताई। दिल में परखा भरा बुरा उसने, और कुछ सोच कर कहा उसने, यूँ तो छोटी है ज़ात बकरी की, दिल को लगती है बात बकरी की। बेटा ये नज़्म जो है डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने लिखी है, और अल्लामा इकबाल ने बच्चों के लिए बेशुमार नज़में लिखी हैं। वो बच्चों की शायरी के लिए ऐसा अंदाज़ अपनाते थे कि बच्चों को शायरी समझ में आ जाए और इस शायरी के अंदर जो मकसद है वो वाज़ेह हो जाए। जिस तरह इस नज़म में दो किरदार आपस में बातचीत कर रहे हैं, एक बकरी का किरदार है और दूसरा गाय का किरदार है। अब बकरी जो है उसको चरागाह में गाय से मिलती है, एक मुकालमा बोला जा रहा है, ठीक है। मुकालमा के ना जब दो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं, बकरी जो है वो चरागाह में गाय से मिलती है और गाय से इसका मिजाज पूछती है। तो गाय जो कहती है कि भाई मैं तो ठीक हूँ और ये है, लेकिन ये है कि भाई मुझे इंसान से बहुत शिकवा है। वो कहती है कि आपको इंसान से क्या शिकवा है। वो कहती है कि देखिए मैं उसको दूध देती हूँ, उसको सेहत देती हूँ, और लेकिन ये वो मेरी कदर नहीं करता, और अगर मैं दुबली होती हूँ तो मुझे बेच खाता है। मैं इसके बच्चों को भी पालती हूँ, तो मैं इससे इंसान से बहुत जो है वो खुश नहीं हूँ। बकरी ये सारी बात सुनती है और वो ये कहती है कि अब वो उसको समझाती है कि देखें ये जो चरागा है, जो ठंडी ठंडी हवाएं, हरी घास, ये साया है, ये खुशियाँ सारे इंसान ही के दम से। आपको खाना जो है, आपका जो खाना होता है, आपको पानी जो है वो इंसान ही देता है ना, सारे लुत्फ़ इंसान के दम से। आप जिसके दम से सारी खुशियाँ, आप उसको जो है वो बुरा भला कह रही हैं। ये तो हमारा पे एहसान है कि ये तो आदमी का हम पर एहसान है, इंसान का हम पर एहसान है कि वो हमारा इतना ख्याल रखता है, हमें तो उसकी कदर करनी चाहिए। अब जब गाय ने ये सारी बात सुनी तो उसको बड़ा पछतावा, उसने कहा कि भाई मैंने तो उसको भला भला कहा है, तो मुझे तो ये ऐसा नहीं कहना चाहिए। तो उसने कहा कि ये तो खैर बकरी छोटी सी है, लेकिन इसने बात तो बहुत सही की है और जो बात दिल को लगती है, ठीक है। अब ये देखिए इस नज़म से हमने क्या सीखा, ठीक है। इस नज़म से हमने ये सीखा कि कोई भी छोटा किसी बड़े को सही मशवरा या नसीहत दे सकता है, जिस तरह इस नज़्म में बकरी ने गाय को मशवरा दिया, ठीक है। और दूसरी बात ये देखें, गाय ने अपनी गलती मान ली। सबसे बड़ी बात इंसान की होती है कि अपनी गलती का इतराफ़ करना। अगर हम कोई गलत काम करते हैं या सोचते हैं, अगर हम इसको इतराफ़ कर लें तो ये हमारे लिए भी बेहतर होता है, अल्लाह भी हमसे खुश होता है। और दूसरा हमें ये सबक मिला है कि हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए, और जो नेमतें उसने हमें दी हैं उन पे शुक्रगुज़ार होना चाहिए। और किसी पर अगर कोई हम पे एहसान करते हैं या हम किसी पे एहसान करते हैं तो उसको जताना नहीं चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब हम इसका बुक वर्क करते हैं और इसके अल्फाज में ही नहीं करते हैं। पहला लफ्ज़ चरागा, जिसके मतलब है जानवरों की चरने की जगह चरागा। दूसरा लफ्ज़ सलीक़ा, इसका मतलब है तमीज़। तीसरा लफ्ज़ माजरा, इसका मतलब है क़िस्सा, जो कुछ गुज़रा, वाक़या। एहसान का मतलब है अच्छा सलूक। तायर का मतलब है परिंदे। सरापा का मतलब है सर से पाँव तक।
دہائی کا مطلب ہے فریاد کرنا، زیبا نہیں مناسب نہیں، گلا کا مطلب ہے شکایت، پالا پڑنا واسطہ پڑھنا۔ اب آپ کو کویسچن ہے کالم الف کو کالم بے سے ملائیں۔ کیا سما اس بہار کا ہو بیاں، ہر طرف صاف ندیاں تھی رواں۔ دیکھیے یہاں پہ کالم بے میں یہ ہے، کٹ رہی ہے بری بھلی اپنی، ہے مصیبت میں زندگی اپنی، بدلے نیکی کی یہ برائی ہے، میرے اللہ تیری دعائی ہے، بات سچی ہے بے مزہ لگتی، میں کہوں گی مگر خدا لگتی، گائی سن کر یہ بات شرمائی، آدمی کے گلے سے پچھتائی۔ اب یہ دیکھیے کہ یہاں پر آپ کو مختلف لفظ دیے گئے ہیں، آپ نے اس کو ملا کر لکھنا ہے، اور یہ جانور کے نام ہے۔ پہلا لفظ ہے بیل، اور اس کے ہمیں فائدے کیا ہے کہ بیل کھیتی باڑی کے کام آتا ہے، بیل کا گوشت ہم کھاتے بھی ہیں۔ بھیڑ، دوسرا لفظ ہے بھیڑ، بھیڑ کی کھال سے اون بنتی ہے۔ تیسرا لفظ ہے جو اس سے جانور کا نام بنتا ہے گھڑا، گھڑا سامان اٹھانے کے کام آتا ہے۔ چوتھا لفظ ہے گھوڑا، گھوڑا گھڑ سواری کے کام بھی آتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب آپ نے اس کی الفاظ کی جمع بنانی ہے، ٹھیک ہے۔ اب جس طرح یہاں پہ سامنے لفظ دیے گئے اس کی جمع بنانی ہے، تو پہلا لفظ ہے مومن، اس کی جمع ہوگی مومنوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا مومنوں کی ماں ہیں۔ میں نے زائرین کو پانی پلایا، یہاں پہ زائر ہے تو اس کی جمع ہوگا زائرین۔ ہمیں ملک کی ڈیش کی پابندی کرنی چاہیے، یہاں پہ قانون ہے تو یہاں پہ قوانین کی پابندی کرنی چاہیے۔ لیڈر نے حاضرین سے خطاب کیا، یہاں پہ حاضر ہے تو یہاں کی جمع ہوگی حاضرین۔ جماعت پنجم میں 7 سے 8 مضامین پڑھائے جاتے ہیں، یہاں پہ مضمون ہے تو یہاں پہ اس کی جمع ہوگی مضامین۔ اچھا، اب آپ کا ایک ہی والا بھی سوال ہے، باقی سوال جو ہے سوال جواب ہے، آپ یہ لوگ آرام سے گھر میں بھی کر سکتے ہیں، اور تخلیقی کام ہے زیادہ تر۔ سوال ہے کہ دیے ہوئے غلط جملوں کو درست کر کے دوبارہ لکھیں۔ اب جس طرح یہ لفظ ہے، شاگرد نے استاد سے عرض کی، یہاں پہ املا کی غلطی، عرض، یہاں پہ عرض ایسے لکھنا ہے۔ راوی آج کل خشک ہوتی جا رہی ہے، یہاں پہ جملے کی غلطی ہے، راوی آج کل خشک ہوتا جا رہا ہے۔ یہاں ہر امراض کا علاج کیا جاتا ہے، یہاں ہر مرض کا علاج کیا جاتا ہے، امراض کی جگہ مرض ہے کا۔ جناب پرنسپل صاحب تشریف لائے، جناب نہیں آئے گا، پرنسپل صاحب تشریف لائے۔ اب اس کے ہم ایم سی کیوز کرتے ہیں۔ ایم سی کیو سے درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ بکری اور گائے کی بات چیت ہوئی آبشار کے پاس، جھرنے کے پاس، دریا کے پاس یا ندی کے پاس؟ کس کے پاس ہوئی ان کی؟ ندی کے پاس ان کی بات چیت ہوئی۔ دوسرا ہے بکری نے گائے کو دیکھتے ہی سب سے پہلے اسے کیا؟ اشارہ، آگاہ، سلام یا نظر انداز؟ سلام کیا۔ گائے کہنے لگی آدمی سے کوئی نہ کرے برا بھلا گلا یا شکوہ؟ گلا۔ بکری نے گائے کا گلا سن کر اسے جتایا انسان کا احسان، انصاف، بڑاپن یا ناشکرانہ؟ اس نے احسان جتایا۔ اس نظم کے شاعر کا نام ہے سید ضمیر جعفری، سید صوفی غلام مصطفیٰ تبسم، علامہ اقبال یا مظفر حنفی؟ تو صحیح آنسر ہے اس کا علامہ اقبال۔ یہ مزے ڈیش کے دم سے، کس کے دم سے ہیں یہ مزے؟ آدمی کے دم سے ہیں۔ اگر کسی پر ڈیش کریں تو اسے جتانا نہیں چاہیے۔ آپ کے آپشنز ہے احسان، معاف، زیادتی، ظلم، اس کا آنسر آئے گا احسان۔ بکری کی بات سن کر گائے کو احساس ہوا اپنی غلطی کا، اپنی ناراضی کا، اپنی ذہانت کا، اپنی اہمیت کا، اپنی غلطی کا۔ علامہ محمد اقبال کو 1933 میں خطاب ملا سر کا، جناب کا، قائد کا، مولوی کا؟ تو خطاب ملا ان کو سر کا۔ پری کا ہم وزن لفظ ہے تمہاری، بھری، ساری یا ہماری؟ اس کا ہم وزن لفظ ہے بھری۔ اب ہم اس کے سوال جواب اور الفاظ جملے کرتے ہیں۔ اس کے الفاظ جملے ہیں، پہلا ہے سراپا، احسان، ماجرا، دہائی، گلا۔ یہ تخلیقی ہیں، آپ نے یہ اپنے سے اس کے جملے بھی بنائے اور بنانے ہیں، اور میں نے اس کا جو ان جملوں کو اپنے سبق میں بھی استعمال کیا ہوگا، تو آپ نے تخلیقی جملے بنانے ہیں۔ اب اس کے سوالات کے جوابات ہیں کہ نظم میں بیان کیا گیا چراگاہ کا منظر اپنے الفاظ میں لکھیں۔ تو یہ ہے کہ اس نظم میں ایسی چراگاہ کا ذکر ہے جو ہری بھری تھی، جہاں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، پرندے چہچہا رہے تھے، وہاں انار اور پیپل کے بے شمار درخت تھے۔ سوال نمبر 2 ہے گائے نے انسان پہ اپنے کون سے احسان جتائے؟ گائے کا دودھ سب کو طاقت دیتا ہے اور یہی احسان گائے جتا رہی تھی۔ یہ مزے آدمی کے دم سے ہے، اس سے بکری کی کیا مراد تھی؟ اس سے بکری کی مراد یہ تھی کہ اس دنیا میں ہرے بھرے کھیت، باغات، گھاس اور تمام رونقیں آدمی کے دم سے ہیں۔ بکری کی بات سن کر آخرکار گائے کو کیا کہنا پڑا؟ بکری کی بات سن کر گائے کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور گائے کو کہنا پڑا کہ کسی کو بھی کمتر نہیں سمجھنا چاہیے۔ اس نظم سے ہمیں کیا سبق حاصل ہوا؟
اس نظم سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوا کہ ہمیں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور کسی پر احسان کر کے جتانا نہیں چاہیے۔ امید ہے بچوں آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ نے اس کے الفاظ، جملے، الفاظ میں سوالات جوابات کو اپنی کاپی پہ لکھنا ہے اور یاد بھی کرنا، اور اس کی جو مشقی سوالات ہیں اپنی کتاب پہ اس کو حل کرنا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔